آگئے سرکار نبیوں سے سردار مالک و مختار سب کے ہیں غم خواہ مرحبا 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 یا مصطفی دارالعلوم علیمیہ زندہ شاہ آپ دیکھ سکتے ہیں شاہی جامع مسجد کے پاس Yeah.
دیکھ سکتے ہیں دار العلوم کے طلبہ عقائد والے آگئے سرکار نبیوں کے سردار مالک و مختار سب کے ہیں غم خار مرحبا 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 یا مصطفیٰ آگئے سرکار نبیوں کے سردار مالک و مختار سب کے ہیں غم خار مرحبا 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 یا مصطفیٰ صبح و طیبہ میں ہوئی بڑھتا ہے باڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے جوش و خروش کے ساتھ دارالعلوم علیمیہ جمدہ شاہی کے آگئے سرکار نبیوں کے سردار مالک و مختار سب کے ہیں غم خار مرحبا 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 یا مصطفیٰ آگئے سرکار